أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نهایت ہی محترم وجب الاحترام دوستو ساتھیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ ہم سورۃ بقرہ کو پڑھ رہے ہیں تو کل ہم نے 247 اور 247 اور 248 نمبر آیت کو ترجمے کے ساتھ پڑھا تو آج انشاءاللہ ہم ایک ہی آیت 249 کیونکہ آیت تھوڑی بڑی ہے تو اس لیے ایک ہی آیت کو انشاءاللہ میں پڑھوں گا تو سبق کو شروع کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فلما فصل تعلوت بالجنود قال ان اللہ مبتلیکم بنہر ومن شرب منه فلیس منی ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوه منه إلا قليلا منهم فلما جاوزاه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين إن شاء الله ترجمة کے ساتھ پڑھیں گے فلما پھر جب یا تو جب فصل باہر نکلا تالوتا تالوت بالجنودی لشکر کے ساتھ فلما فصل تالوت بالجنودی پھر جب باہر نکلا تالوت اپنے لشکر کے ساتھ قالا اس نے کہا ان اللہ ان بے شک اللہ اللہ مبتلیکم تمہاری آزمائش کرنے والا ہے یا تمہیں آزمائش میں ڈالنے والا ہے بنہر ایک نہر سے فلما فصل تالوت بالجنود قال ان اللہ مبتلیکم بنہر پھر جب باہر نکلا تالوت اپنے لشکر کے ساتھ تو اس نے کہا کہ بے شک اللہ تمہیں آزمائش کرنے والا ہے تمہاری آزمائش کرنے والا ہے ایک نہر سے فمن تو جس نے شاربا پی لیا منہ اس سے فلیسا تو نہیں ہے منی مجھ سے فمن شاربا منہ فلیسا منی تو جس نے یعنی پانی کی بات ہے نہر ہے نا تو جس نے پی لیا پانی اس سے تو نہیں ہے وہ مجھ سے ومن لم یطعمہ ومن اور جس نے لم یطعمہ اسے نہ پیا یا نہ چکھا فإنہ تو بے شک وہ منی مجھ سے ہے یعنی کیا اس نے کہا فمن شاربا منہ فلیس منی بس جس نے پی لیا اسے تو مجھ سے نہیں ہے ومن لم یطعمہ فإنہ منی تو جس نے اسے نہ پیا تو بے شک وہ مجھ سے ہے الا مگر یا سوائے منی کا طرافا جو چلو بھر غرفتن یعنی ایک چلو بیدی ہی اپنے ہاتھ سے فشربو پھر اس نے پی لیا یعنی سوائے اس کے کہ جس نے ایک چلو بھرا اپنے ہاتھ سے اور اسے پی لیا یعنی اس کو اجازت ہے کہ وہ ایک چلو تک بھر کر پانی صرف پی سکتا ہے صرف یہی اجازت ہے منہ اس سے الا مگر قلیلاً تھوڑے منہم ان میں سے مگر تھوڑا اس میں سے یعنی جو اسے پی لیا سوائے اس کے کہ تھوڑا اس میں سے یعنی اس میں سے سوائے چند ایک میں سے تھوڑا اس میں سے ٹھیک ہے فلما پس جب جاوزاہو اس کے پار ہوئے ہوا وہ والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے یعنی جب وہ اس کے نہر کے پار ہوئے وہ اور اس کے وہ لوگ جو ایمان لائے تھے ماہو اس کے ساتھ قالو انہوں نے کہا لا طاقت لنا نہیں طاقت ہم میں الیوم آج بجالوت جالوت کے ساتھ وجنود ہی اور اس کے لشکر کے ساتھ یعنی جب انہوں نے وہ اجازت دی کہ ایک چولہے تک پانی پی سکتے ہیں
तो फिर जब उन्होंने नहर को पार कर ली तो उन्होंने कहा कि आज हम में जलूत और उसके लश्कर के साथ लड़ने की ताकत नहीं है। काला, तो तालूत ने कहा, कहा अल्लाजीना, जो लोग यज़ुन्नून, वो यकीन रखते हैं, अन्नहुम, के वो मलाकू मिलने वाले हैं, मलाकुल्लाही मिलने वाले हैं अल्लाह से, यानी तालूत ने कहा कि वो लोग जो यकीन रखते हैं कि वो अल्लाह से मिलने वाले हैं, कम मिन फीहतिन, कम बारह मिन से फीहतिन जमाते कलीलतिन छोटी, कम मिन फीहतिन कलीलतिन कई बार या बारह छोटी जमाते गलबत गलब हुई हैं, फीयतन जमाते कसीरतन बड़ी जमातों पर, यानी कम मिन फीयतिन कलीलतिन गलबत फीयतिन कसीरतन कसीरतन कई बार छोटी जमाते बड़ी जमातों पर गलब हुई हैं, बिज़्निल्लाही अल्लाह के हुक्म से, यानी तालूत ने उनको जोश ईमानी बढ़ाते हुए क्या कहा कि कई बार उन्होंने कहा ना कि हमें आज हम थक गए हैं, जलूत के साथ लड़ने की ताकत नहीं, तो उन्होंने क्या कहा तालूत ने उनको कहा कि कई बार ऐसा हुआ है, कई बार ऐसा देखा है कि छोटी जमातें बड़ी जमातों पर गालिब हो जाती हैं अल्लाह के हुक्म से, वल्लाहुम्मा अस्साबिरीन, और अल्लाह साथ है सब्र करने वालों के, और अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। ठीक है जी, आमनतु बिल्लाहि सदकल्लाहुल अज़ीम।